خود کو دنیا کی سب سے بڑی سیکولر جمہوریت کہنے والے انڈیا میں مسلم اسٹوڈنٹس کا حجاب بھی ٹارگٹ بن گیا, اور اس بار بھی بھارتیہ جنتا پارٹی کی اسٹیٹ گورنمنٹ کے اقدامات ہی بظاہر جھگڑا بڑھا رہے ہیں. سرکار کہہ رہی ہے کہ آپ ایک لوگ نہیں ہیں, آپ بھارتیہ جو ہیں وہ کچھ بھارتیہ ہندو ہیں, کچھ بھارتیہ غیر ہندو ہیں, جو غیر ہندو ہیں وہ سچے بھارتیہ نہیں ہیں. میرا نام عالیہ ناز کی ہے اور آپ سیربین دیکھ رہے ہیں, وہ پروگرام جس میں ہم ان کہانیوں کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں جو آپ کے لیے اہم ہیں. اسٹوڈنٹس کو حجاب سے روکے جانے کا یہ معاملہ اب کرناٹک ہائی کورٹ تک پہنچ چکا ہے, جہاں اسے انڈین آئین اور سیکولرزم کے خلاف قرار دے کر چیلنج کیا گیا ہے. اس مقدمے کا فیصلہ ابھی آنا باقی ہے, اور عدالت نے فی الحال مذہبی سمبلز یا علامات نہ پہننے کا حکم جاری کیا ہے, لیکن بہت سے کالجز اور اسکولز نے اپنے طور پر اسٹوڈنٹس اور اسٹاف سے حجاب اور برقعے اتروانا شروع کر دیے ہیں. گزشتہ روز جب کرناٹک میں تعلیمی ادارے شیڈیول سے دو دن پہلے کھولے گئے تو کئی جگہ اسٹوڈنٹس کو مجبوراً یا تو حجاب اور برقعے اتارنے پڑے یا انہیں واپس جانا پڑا. اور ایسی ہی ایک اسٹوڈنٹ سے ہم نے بات کی. انڈیا ایک سیکولر کنٹری ہے جہاں پہ کوئی بھی اپنا ریلیجیس پریکٹس کر سکتا ہے, اور صرف ہمیں کور کرنے سے روکا جا رہا ہے, اور میرے حساب سے یہ کچھ ہماری کانسٹیٹیوشن کا رائٹس کا وائلیشن ہو رہا ہے. ایک جیسے ہے, ہم سب لوگ ہندوستانی ہیں, یہ دل سے ہونا چاہیے, صرف ڈریس سے کچھ ڈیفائن نہیں ہوتا. آف کورس ہمارے پیرنٹس بہت وریڈ ہے, وہ لوگ بہت زیادہ وریڈ ہے ہمارے اسٹڈیز کو لے کر. ہمیں جو کالس آ رہے ہیں, ہمیں جو تھریٹس مل رہے ہیں ان کے اوپر بہت وریڈ ہے, لیکن وہ لوگ بھی ہمارے ساتھ رکے ہیں. وہ لوگ کہہ رہے, اگر یہ تمہارا چوائس, جو تمہیں اگر تم نہ لڑنا ہے تو لڑو, اور وہ لوگ ہمارے ساتھ ہیں. تو اس حجاب کے معاملے کو ذرا کانٹیکسٹ میں دیکھتے ہیں. کرناٹک کی ٹوٹل آبادی 6 کروڑ سے زیادہ ہے, مسلمان اس آبادی کا تقریباً 13% حصہ ہیں. بی جے پی کے اقتدار سنبھالنے کے بعد مذہب کی تبدیلی کے خلاف بل اور اینٹی اینیمل سلاٹر یعنی جانوروں کے ذبح کیے جانے کے خلاف بل جیسے کئی نئے قانون بنائے گئے ہیں, جو ناقدین کے مطابق کرسچن اور مسلمان مائنورٹیز کو نشانہ بناتے ہیں. لیکن انڈیا جیسے بڑے ملک میں کرناٹک, وزیر اعظم نریندر مودی کی جماعت بی جے پی کی روایتی ہارٹ لینڈ یعنی اتر پردیش جیسے نارتھ انڈین علاقوں سے خاصا دور ہے. جنوب میں واقع ریاست کرناٹک انڈین آئی ٹی انڈسٹری کا مرکز ہے, اور اس کے کیپٹل بنگلور کو انڈین سلیکون ویلی بھی کہا جاتا ہے. 2018 کے الیکشن کے بعد سے جب یہاں بی جے پی کی اتحادی حکومت بنی, اس پروگریسو ریاست میں فرقہ وارانہ کشیدگی خاصی بڑھ گئی ہے. اڈوپی میں ایک کالج میں حجاب پہننے پر پابندی سے شروع ہونے والا جھگڑا اب دوسرے تعلیمی اداروں تک بھی پھیل چکا ہے. لیکن اس معاملے پر جو بحث چھڑی ہے, کئی لوگوں کے خیال میں نہ صرف یہ یو پی میں جاری اسمبلی الیکشنز بلکہ ایک سال بعد خود کرناٹک کے ریاستی انتخابات کو بھی متاثر کرے گی. حکومت کا کہنا ہے کہ کالج اور اسکول سیکولر تعلیمی انسٹیٹیوشنز ہیں, اور یہاں سبھی بچے برابر ہیں, اور کسی گروپ کو مذہبی شناخت کے اظہار کی اجازت نہیں دی جا سکتی. حجاب کا تنازع جو یونیفارم کے سوال سے پیدا ہوا تھا, اب مذہبی شناخت اور بنیادی حقوق کے معاملے میں تبدیل ہو چکا ہے, اور اس کی گونج پورے ملک میں سنائی دے رہی ہے. اور یہ سارا معاملہ جس شہر سے شروع ہوا وہاں حالات خاصے ٹینس ہیں. خود اڈپی کے لوگ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ سکول کالجز یہ سب کیا ہے؟ یہ سب سیکولر انسٹیٹیوشنس ہے, گورنمنٹ آفیسر سیکولر انسٹیٹیوشنس ہے, ادھر آپ کا ریلیجیس آئیڈینٹی کدھر آتا ہے؟ کہ یہ کہ بالکل مکمل ان کو ان کے مذہبی فریضے سے دور کرنا, یہ نہ تو سیکولرزم سکھاتا ہے نہ ہندوستان کا کلچر کا حصہ ہے. جب ہم لوگ ایڈمیشنس لے رہے ہیں تب سکول یا کالج بولنا چاہیے کہ ہمارے سکول میں حجاب نہیں چلے گا. اگر ہے, اگر ایسا ہے, اف آئی ایگری فار دا کنڈیشن مجھے ایڈمیشن دے دو, اف آئی ڈونٹ ایگری ایڈمیشن نکال دو. اسکولوں میں تو دھرم کا نشانہ نہیں آنا چاہیے, وہ ہمارا من ہے, تو اس لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ ادھر تو چھوڑیے, تو آپ باہر تو پہن سکتے ہیں, کون منع کیا سب کو؟ جیسے سکھ ہے ٹربن پہنتے آ رہے ہیں,
اور جو فادرز ہے وہ رو پہن کے آ رہے ہیں, جو اور ہندوز ہے وہ بندی پہن کے آ رہے ہیں. سب کا ان کا ایک طریقہ ہے, سب پہنتے آ رہے ہیں. لیکن آج پہلی بار ایسا کیوں ہو رہا ہے, بس حجاب کو ہائی لائٹ کیوں ہو رہا ہے؟ اکارڈنگ ٹو می اٹ از ناٹ ان کنٹروورسی بٹ اٹ از ان ہپوکریسی آف پیپل. خیر, حجاب پہننے والی ان بچیوں کے بارے میں جہاں ایک طرف کرناٹک کے ہوم منسٹر نے کہا کہ وہ یہ سب ایک انٹرنیشنل سازش کے تحت کر رہی ہیں, وہیں ایز یو کین امیجن ٹویٹر پر بھی کافی بحث ہوئی. پریانکا گاندھی واڈرا نے لکھا کہ چاہے وہ بکینی ہو, گھونگھٹ ہو, جینز ہو یا پھر حجاب ہو, وہ کیا پہنے گی اس کا فیصلہ کرنے کا حق صرف عورت کو ہے, اور انڈیا کا آئین اس حق کی گارنٹی یا ضمانت دیتا ہے. عورتوں کو ہراساں کرنا بند کرو. ششی تھرور نے لکھا, کسی بھی چیز کو لڑکیوں کی تعلیم اور ان کے مستقبل کے آڑے آنے کی اجازت نہیں دی جانی چاہیے. بیٹی پڑھاؤ بیٹی بچاؤ کے اس ملک میں یہ کتنی شرم کی بات ہے. اجے کامت نے لکھا کہ جو لوگ حجاب کے خلاف ہیں وہ اس بات کا جواب نہیں دے پا رہے کہ ایک مسلمان لڑکی اگر حجاب پہن کر پڑھائی کرتی ہے تو اس کی ہندو کلاس میٹس کو اس سے کیا پریشانی ہو سکتی ہے. بی جے پی کہتی ہے کہ وہ تو دراصل ان لڑکیوں کو جبر سے آزاد کرانا چاہتی ہے. مجھے لگتا ہے پوری کانٹروورسی بہت ہی درباگیہ پورن ہے. ہم چھوٹی چھوٹی بچیوں کو ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ ایسے حجاب پہنیں, اور آپ یقین نہیں کریں گے, ایک طرح سے تو لگتا ہے یہ پرو چوائس ہے, لیکن جو لڑکیاں حجاب نہیں پہن رہی ہیں, اور ایسی بہت ساری مسلمان بچیاں ہیں جو نہیں پہننا چاہیں گی, آپ جانتے نہیں ان پر کتنا زور پڑے گا کہ وہ حجاب پہنیں. تو بڑا آسان ہے کہہ دینا کہ بھائی ان کا حق ہے, یہ پرو چوائس ہے. تو یہ واقعی میں یہ پرو چوائس ہے یا ایک کنڈیشننگ کا حصہ ہے؟ تو پتہ نہیں کس طریقے کا ایک ریگریسو فارم لایا جا رہا ہے. پھر یہ جھوٹے سیکولرسٹ ہیں جو بات تو کرنا چاہتے ہیں مسلمانوں کی, لیکن ہماری یہ مسلمان بچیوں کو اندھکار میں ڈھکیلنا چاہ رہے ہیں. تو کیا معاملہ واقعی صرف مسلمان بچیوں کو اندھیرے سے بچانے اور حجاب کا ہی ہے؟ دیکھیں, پچھلے کچھ سالوں سے 2014 کے بعد بھارت نے مسلمانوں پہ دھاوا بول دیا ہے. یہ جو کرناٹک میں آج ہو رہا ہے حجاب کے مسئلے پر, یہ صرف ایک اور ایڈیشن ہے اس چیز کا. جب آپ پولرائزنگ پولیٹکس کریں, بٹوارے کی پولیٹکس, جیسے کہ یوگی جی آدتیہ ناتھ نے کہا ہے یو پی میں کہ ہم 80-20 کی راجنیتی کرتے ہیں, کہ 80 ہندو ہیں اور 20 مسلمان, تو آپ یہ چاہتے ہیں کہ یہ بٹوارا جو ہے وہ رہے, اس کی وجہ سے جو ووٹر چوائس ہو وہ آسان ہو جائے. اس سے ہوتا یہ ہے کہ دیش پر, سماج پر جو بوجھ پڑتا ہے, جو ڈیمیج ہوتا ہے, وہ بھاجپا نہیں دیکھتی. وہ صرف یہ دیکھتی ہے کہ اس کو ووٹ کتنی آسانی سے ملے. ساؤتھ انڈیا کی بات ہوتی ہے تو لوگ اکثر بہتر لٹریسی, ہیلتھ کیئر, بچیوں کی تعلیم وغیرہ کی طرف اشارہ کر کے کہتے ہیں کہ وہاں حالات نارتھ انڈیا کے مقابلے میں بہتر ہیں. حجاب کا تنازع کرناٹک سے شروع تو ہوا لیکن وہیں ختم ہوتا نظر نہیں آتا. آلریڈی اتر پردیش اور راجستھان سے بھی اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں, اور کچھ لوگ اس کے تانے بانے الیکشن سے بھی جوڑ رہے ہیں. لیکن بات صرف حجاب کی نہیں, بات خود کو ایک سیکولر ڈیموکریٹک ریپبلک کہنے والے ملک میں مائنورٹیز کے ان حقوق کی ہے جن کی ضمانت خود ملک کا آئین دیتا ہے. انڈیا اس وقت ایک بہت ہی کروشل موڈ پر کھڑا ہے. اس وقت ملک کی میجورٹی اور اس کے ادارے جو فیصلہ کریں گے, اسی سے فیوچر ڈائریکشن کا تعین ہوگا. اگر آپ کو ہمارا پروگرام پسند آیا تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پر کلک کریں, اور پروگرام کا لنک اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. اور آپ سیربین کی پرانی قسطیں دیکھنا چاہیں تو یہاں کلک کر کے بھی دیکھ سکتے ہیں.